الحمد لله الحمد لله الذي شرفنا على سائر الأمم برسالة الملك قدسه من بين الأنام بجوامع الكلم وجواهر الحكم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بأيدي سفرة كرام بررة. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعلهم هاديا مهديا واهد به، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. کیسے بیان کروں عظمت معاویہ کی، کیسے بیان کروں عظمت معاویہ کی، روشن ہے کل جہاں میں سیرت معاویہ کی، اور حب علی کا دعویٰ ہرگز نہ کیجیے، اور حب علی کا دعویٰ ہرگز نہ کیجیے، دل میں ارم نہیں ہے الفت معاویہ کی. میرے واجب الاحترام علماء کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں جس موضوع پر لب پھڑانے کی اظہار کرنا چاہتا ہوں وہ دفاع امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے عنوان سے معنون ہے. سامعین گرامی، یہ کون نہیں جانتا کہ امیر المومنین قاتل رہی جریر القدر خان المسلمین صحابی